اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ پیارے دوستو السلام علیکم، امید ہے آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے۔ اللہ عز و جل کے بنائے ہوئے نظام پر غور کرتے ہوئے جب اس کی حکمتیں سامنے آتی ہیں تو عقل حیران و خیرہ رہ جاتی ہے اور زبان سے بے اختیار جاری ہو جاتا ہے سبحان تیری قدرت۔ آج جو معلومات ہم آپ تک پہنچانے والے ہیں اس کے متعلق جان کر آپ خود بھی کہہ اٹھیں گے سبحان تیری قدرت۔ دوستو، چھینک انسانی جسم کے لیے انتہائی اہمیت رکھتی ہے۔ سائنسی تحقیق کے مطابق جب ہمیں چھینک آتی ہے تو ناک کے اندر موجود بیکٹیریا اور وائرس باہر نکلتے ہیں اور ہمارا جسم جراثیم سے پاک ہو جاتا ہے۔ اس کے ساتھ ہی ہم اپنی آنکھیں بھینچ لیتے ہیں اور ساتھ ہی ہمارے سینے سے بھی ہوا منہ اور ناک کے راستے پورے زور کے ساتھ جسم سے باہر خارج ہوتی ہے۔ اس دوران ہماری سانس چند لمحوں کے لیے رک جاتی ہے۔ مسلمان چھینک مارنے کے بعد الحمدللہ کہتے ہیں، جس کا معنی اللہ تعالیٰ کا شکر ہے کہ اس نے ہماری سانس کو دوبارہ جاری کیا۔ نہ صرف مسلمان بلکہ دنیا کے دیگر ممالک کے افراد بھی اپنے پیدا کرنے والے کا شکر دعائیہ کلمات سے کرتے ہیں۔ چھینک کے بارے میں چند انتہائی دلچسپ باتیں یہ ہیں کہ ہم سونے کے دوران چھینک نہیں مارتے۔ سائنسدانوں کا کہنا ہے کہ اگر چھینک آئے تو اسے روکے مت، کیونکہ اس طرح خون اور دماغ کی شریانوں پر دباؤ آئے گا اور یہ صحت کے لیے نقصان دہ ہے۔